वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज बहुत हम कह सकते हैं कि अफसोसनाक ख़बरें हुई जब हमारी तवज्जो पिछले कुछ दिनों से 27वीं तरमीम पे थी। एक तरफ तो इस्लामाबाद कचहरी में धमाका हुआ और दूसरी तरफ जो वाना कैडेट कॉलेज है उस पर गुज़िश्ता रात दहशतगर्दों का हमला हुआ। इस्लामाबाद में जो वाक़या है वो दोपहर को पेश आया और उसमें कहा जा रहा है कि 12 अफराद शहीद और 20 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। इन दोनों वाक़यात पर हम तफसील से बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। इस वक्त हम 27वीं तरमीम के हवाले से जो है वो कुछ गुफ्तगू करेंगे। 27वीं तरमीम या 26वीं तरमीम, और भी तब्दीलियाँ की गई आइन में जिस पे भी हम बात करते रहे हैं, मगर सबका मेरे ख़याल में ये तो इत्तफ़ाक़ है कि इन तरामीम से जो हमारी कोर्ट्स हैं, सुपीरियर जुडिशरी है, उसकी काफ़ी हद तक जो स्ट्रक्चर है या चेहरा है या पूरी जो उसकी फंक्शनिंग है उस पर बहुत गहरा असर पड़ा है। अब जो 26वीं आइनी तरमीम थी उससे भी तब्दीलियाँ हुई, उनके अंदर अब और मज़ीद तब्दीलियाँ 27वीं तरमीम से की गई हैं। जैसे जजेस का जो है अब वो ट्रांसफ़र भी होगा उनकी मर्ज़ी के बग़ैर, जो पहले जिसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं थी। उसके अलावा जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच था उसको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना दिया गया है। कुछ नाक़दीन ये भी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ये अब ओहदा जो है शायद रहा ही नहीं है जो आइन की अब शक्ल बनी है। अब जजेस में खामोशी है। एक तरफ तो कुछ खतूत सामने आए हैं, मंसूर अली शाह साहब का भी ख़त जो था वो सामने आया, फिर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने भी एक चीफ़ जस्टिस को ख़त लिखा है। उन्होंने भी इसके अंदर इन सब तरामीम का ज़िक्र किया है और ये उनसे रिक्वेस्ट की कि वो एक कॉन्फ्रेंस बुलाएं ताकि ये देखा जाए कि जो ख़तरात इस वक्त लाहक हैं जुडिशरी के लिए, और किस तरह उन्होंने माजी का भी ज़िक्र किया कि सुप्रीम कोर्ट माजी में अवाम की राय दबाने के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। मगर उन्होंने ये भी कहा कि ये अब एक बहुत अहम मौका है कि जिसमें उन्होंने कहा कि मैं आइन के दिफा, तहफ़्फ़ुज़ और बका की कसम मैंने खाई थी, लेकिन ख़ुद को बेबस महसूस कर रहा हूँ क्योंकि अवाम के लिए जो बुनियादी हकूक़ आइन में महफूज किए गए थे वो अक्सर महज नारों या अल्फाज तक महदूद रह गए हैं। मगर लग नहीं रहा कि जुडिशरी की तरफ से भी कोई किसी किस्म की, जिसको हम कहते हैं कि रेजिस्टेंस या पुश बैक होगा। अब आने वाले दिनों में अदलिया के हवाले से हम क्या देख रहे हैं? वकला तहरीक कोई शुरू हो सकती है, कोई वकला की तरफ से कदम लिया जा सकता है, या जैसे 26वीं आइनी तरमीम एक्सेप्ट हो गई खामोशी से 27वीं भी हो जाएगी। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बशीर साहब और मरियम नवाज़ ख़ान साहिबा। ये दोनों कोर्ट के मामलात पर बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। इस इशू पे बात करने से पहले वेरी क्विकली, क्योंकि आप दोनों आज कचहरी गए जहां ये ब्लास्ट हुआ, सो इफ़ यू कुड हैव अ क्विक दिस थिंग कि आप लोगों ने वहां क्या देखा, और फिर हम इस तफसील से 27वीं तरमीम पे बात करेंगे। मरियम साहिबा, आप कुछ कहना चाहेंगी? मैं तो आपको मैंने पहले भी हम बात कर रहे थे कि मैं वो मौजूद, मेरा घर जो है वो करीब है डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के बिल्कुल बैक साइड पर है, तो हमने खुद भी महसूस किया घर में उसकी इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा थी। तो उसके बाद जब जैसे ही मौका मिला मैं फ़ौरन पहुंची वहाँ पर। उस वक्त तक ज़ख्मियों को ले जाया जा रहा था और मौके पर जो है वो इब्तदाई जो इतलात आई उस वक्त ही बता दिया गया था कि 12 अफराद जो है वो इस ब्लास्ट के नतीजे में जहाँ बहक हो गए हैं। बाद में भी यही फिगर कन्फर्म हुआ, अभी तक भी यही फिगर कन्फर्म है कि 12 अफराद जो है वो शदीद ज़ख्मी थे, वो मौके पर जो है वो जहाँ भाग हुए, और 30 जो है वो ज़ख्मी है जिनके बारे में जो तर्जुमान है पिम्स उन्होंने कन्फर्म किया है। तो धमाके के बारे में यही था कि एक शख्स मोटरसाइकिल सवार आया। इब्तदाई मालूमात यही है कि उन्होंने एंटर होने की कोशिश की, कचहरी में पुलिस ने रोका और उन्होंने वहीं पर ख़ुद को धमाके से उड़ा लिया। और अभी तक जो IG इस्लामाबाद है उनके मुताबिक 8 किलोग्राम जो है वो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया था। मज़ीद वो शख्स कौन था, कहाँ से आया था, उनके लिए बाकायदा वहाँ पर जो सारी फोरेंसिक टीम्स हैं वो पहुँच गई थी। नादरा
کیمرہ بھی وہاں موجود تھا. اس جو حملہ آور ہے اس کا سر, اس کے جسم کے مختلف اعضاء جو ہیں جو کہ بالکل ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تھے, ان میں سے کافی سارے جو ہے وہ اٹھا کر لے جائے گئے ہیں فورینسکس کے لیے. اس کے علاوہ نادرہ سے بھی تشخیص کا عمل جاری ہے. تو بہرحال جو زیادہ جو صورتحال خراب ہوئی وہ یہ بھی تھی کہ ایک تو شہری باقاعدہ نشانہ بنائے گئے, اور پھر ایک وکیل جو کہ سپریم کورٹ کے ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ بنے وکیل, وہ اس میں جامبر نہیں ہو سکے, وہ بھی جاں بحق ہوئے تھے. جی ثاقب صاحب, یہ F8 کچہری کو ٹارگٹ کرنا میرے خیال میں بڑا مطلب سوالیہ نشان اس لحاظ ہے کہ کافی عرصے بعد اسلام آباد میں ایک تو اس قسم کا اٹیک ہوا ہے, پھر دوسری کچہری جب F8 میں تھی وہاں پہ بھی 2 اس پر حملے ہو چکے ہیں. یہ تیسرا حملہ ہے ڈائریکٹ. اگر آپ اسلام آباد میں دیکھیں کہ گہما گہمی کہاں پہ سب سے زیادہ ہوتی ہے ایک بلڈنگ کے اندر, تو میرا خیال میں F8 کچہری آپ کو ٹاپ پہ نظر آئے گی کہ یہاں پہ 2-2.5-3 ہزار لوگ جو ہے وہ ہوتے ہیں, ججز, کنفیوژن بہت ہوتی ہے کیونکہ ہر وقت اتنا رش ہوتا ہے, اور سیکیورٹی پولیس ہوتی ہے وہاں پہ, لیکن ایک بندے کو چیک کرنا, پھر جو ہے وہ اگر کوئی سڑک کنارے کو کھڑی ہے گاڑی, کوئی آ رہا ہے بائک والا, اس کو چیک کرنا بہت مشکل ہے, آسان نہیں ہے. تو اس کو ٹارگٹ کرنا میرے خیال میں یہ جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے. سیکیورٹی ٹائٹ کرنی پڑے گی, اور اگر یہی عملہ آور وہاں بالکل دروازہ سے بالکل باہر ہی اٹیک ہوا ہے, تھوڑا اندر اگر چلا جاتا تو بہت زیادہ نقصان ہوتا, کیونکہ اندر جتنے بھی وکلا تھے, میری بات ہوئی ہے ان سے, تو وہ بتا رہے تھے کہ مطلب تھرتھراہٹ بہت زیادہ تھی. جس طرح مریم بتا رہی ہے تو کافی تھوڑی سائڈ پہ ہیں, تو ان کو محسوس ہوئی ہے, تو پوری کچہری ایک دفعہ ہل گئی, اتنا سخت جو ہے وہ اٹیک ہوا تھا. اچھا مریم صاحبہ, یہ جو اب خطوط لکھے جا رہے ہیں, خیر پہلے بھی لکھے گئے, بہت عرصہ خطوں کتابت رہی کے درمیان, کوئی آپ کو اس سے لگ رہا ہے کہ کوئی فرق پڑے گا؟ کیونکہ ایک تنقید جو بار بار ہو رہی ہے, ابھی ہم نے آپ کو سنایا گزشتہ روز مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی آئے ہوئے تھے شو میں, وہ کہہ رہے تھے ججز ہی خاموش ہیں, ان کے پیچھے یا ان کے لیے کون کھڑا ہوگا. ڈو یو سی اینی تھنگ ہیپننگ دیر؟ دیکھیے اس میں 2 چیزیں ہیں. بار بار کہا جاتا ہے ججز خاموش ہیں, اور ججز سے پوچھا جائے تو جب آف دا ریکارڈ کوئی گفتگو ہو تو وہ کہتے ہیں وکلا خاموش ہے. تو اب اس میں یہ جو ایک دوسرے پہ ڈالنے والا سلسلہ, اس سے کچھ نکلے گا نہیں. جہاں تک بات تحریک کی ہے, ہر شخص کا سوال ہوتا ہے وکلا تحریک چلے گی. اب آپ کو لگ رہا ہے کہ مطلب ان کو لگتا ہے کہ شاید ہم کورٹ میں ہوتے ہیں تو ہمیں یہ والی سینس ظاہری بات ہے کہ سمجھ آتی ہے, تو تحریک چلے گی یا نہیں. اگر آپ گراؤنڈ فیکٹس کو دیکھتے ہوئے اس وقت پوچھیں تو کوئی وکلا تحریک نہیں چلے گی. ہاں 27th امینڈمنٹ ہو جاتے نفاذ اس کے ریاکشن میں کچھ ججز ریزائن دے دیتے ہیں, ریزائن دے کر وہ آ جاتے ہیں, وہ کچھ کراؤڈ پل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. دیٹ وڈ بی اندر اسٹوری. رائٹ ناؤ جو ابھی اسٹیٹس ہے وہ اسٹیٹس کو ہے, وہ پچھلے 1 سال سے برقرار ہے. 26ویں ترمیم کے وقت پر کچھ شوق لگا تھا, 27ویں تو اتنی اسموتھلی ہو رہی ہے جیسے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, بس ٹھیک ہے, ایک یہ تو ہونا تھا, یہ تو ہو رہا ہے, سرٹن گروپ از ود ان دی فیور آف 27th امینڈمنٹ. تو بہرحال اب جو موسٹ پروبیبلی آج نہیں ہو سکی, کل ہو جائے گی منظور قومی اسمبلی سے بھی 27ویں آئینی ترمیم, تو اس کے بعد جسٹس امین الدین خان صاحب سے بہترین تو کوئی نامنی نہیں ہے ان کے اوپر, تو کوئی ان کے نام پر کوئی ابہام بھی کسی کو نہیں ہے. وہ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس بن جائیں گے, اور پھر وہ جو آئینی تشریحات کریں گے وہ آپ کو مجھے سب کو معلوم ہے, اس کے لیے عدالت جانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. تو مستقبل میں ہو سکتا ہے میں اور ثاقب بھائی اپنا اسٹیٹس تبدیل کر لیں کورٹ رپورٹر سے. اچھا چلے, بیکاز بریک آنے والی ہے. ثاقب صاحب یہ تحریک کی بھی بات تو ہم دوبارہ بھی کریں گے, بٹ یہ بتائیں کہ اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد 27ویں آئینی ترمیم میں کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو بہت سگنیفیکنٹ لگ رہی ہے ایز فار ایز دا جوڈیشری از کنسرن؟ بینچ پہلے بھی, مطلب کہ میں ایز اے لے پرسن پوچھ رہی ہوں کہ بینچ پہلے بھی تھا, اب کورٹ بن گیا ہے, واٹس دا بگ ڈیل؟ وہی کچھ ہے مطلب نہیں. اس میں جو نئی جو چیز مجھے جو سمجھ آ رہی ہے, چلیں ٹھیک ہے وفاقی آئینی عدالت برے آئینی بینچ ہو وہ تو کام کر رہی ہیں, لیکن جو ٹرانسفر ججز والا انہوں نے ایڈ کیا ہے اس میں جو ترمیم کی ہے وہ ایک ایسا انہوں نے ایک ٹول کے طور پر استعمال کریں گے, خاص طور پر ان ججز جنہوں نے خط لکھے, جو سپریم کورٹ چل کے جاتے تھے, جو بات کرتے تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز, یہ سارا مطلب کہ ہے تو 5 جو ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, تو جس کے حوالے سے کوئی بات بھی چل رہی ہے کہ جی شروع میں ہی لسٹ بن گئی ہے کہ 4 کو ٹرانسفر کر دیا جائے گا. تو یہ چیز مجھے نئی نظر آتی ہے, اور حکومت اب اس کو استعمال کرے گی. وہ تو ایک ڈی سی اے سی کی طرح جو ہے وہ استعمال ہوگا کہ فلاں ضلع کے ڈی سی کو فلاں بھیج دیں, اگر اس نے کام نہیں کیا, بات نہیں مانی. تو اب جج بھی اسی طرح, تو وہ جو جج کے اوتھ میں لکھا ہوتا ہے نا وداؤٹ فیور اور وداؤٹ فیئر جو ہے وہ آپ نے کام کرنا ہے, تو وہ جج تب ہی کر سکتا ہے جب انڈیپینڈنس ہو. تو انڈیپینڈنس اگر جو ہے وہ اگر آپ اس کو ماتحت بنا لیں گے تو انڈیپینڈنس تو نہیں رہتی.
بالکل صحیح جی. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی, ویل بی رائٹ بیک.